ਲਓ ਜੀ ਆਪਣੀ ਕਮੇਟੀ ਸਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਮਹਿਰਾਨ ਭਾਈ ਸਭ ਨੂੰ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ السلام علیکم جی کی حال چال سارے دا ٹھیک ٹھاک ہو امید کردا ہاں کہ سارے ٹھیک ٹھاک ہون گے ویلکم بیک ہو گیا سارے دا برانڈ نیو بلاگ دے اندر تے جناب اج بلاگ آئے گا کافی دنوں بعد تھوڑی جی مصروفیت سی جدی وجہ تو بلاگ نہیں سی اپلوڈ ہو رہے تے ہن انشاءاللہ پھر اسی روٹین دے نال بلاگ ہون گے تے اج سنڈے وی تے میں جا رہا ہاں جناب ڈسکا ٹھیک ہے اوتھے چھوٹی جی محفل اٹینڈ کرنی ہے نالے مقدس فراق جانا وہ اکٹھے کردے نے دوست تے انہوں نے انوائٹ کیتا ہے عمر خان تے ملک رحمان صاحب نے بڑے پیارے دوست نے اپنے انہوں نے انوائٹ کیتا ہے اوتھے چلے ہاں میں تے بابر میں تے ریڈی ہو کے آ گیا ہاں بابر آن لگا ہے تے میں تو گڈی کڈ لواں تے تسی سارے فٹ جاؤ دوڑ کے جا کے چینل سبسکرائب کرو تے بابر آندا ہے تے پھر نکلدے ہیں ڈسکے نال تانوں وہاں دے محفل وی اٹینڈ کرنی ہے ٹھیک ہے بلاگ سارے اپلوڈ کری دے نے کھان پین پرنٹر نے یہ وہ نال نال نیکی دا کام ہی کرنا چاہیے یار تے اج دا بلاگ جڑا ہے وہ تسی ویکھو ایہی پہنچ گئے ہیں ڈسکے بابر صاحب ہو رہی ہیں السلام علیکم کیا حال ہے ٹھیک ہو ٹھیک ہو دکانا ساری بند نے عمر بھائی چلو جی چلو ان شاء اللہ اور صاحب آئیے لاک کر کے الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر يا حبيب الله سب نظارے حضور آپ کے ہیں سب نظارے سارے دوست آ رہے نے تحریک عظمت قرآن چلو لو جی اپنی کمیٹی ساری جیڑی ہے تیار ہو رہی ہے
ਸਭ ਨੂੰ ਲੀਡ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਾਰਾ ਕਾਫਲਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਜੀ ਇੱਥੇ ਜੈਜ ਮਸਰੂਟੀਆ 'ਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਿਆ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਨੈਕਸਟ ਸੰਡੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜੈਜ ਹਮੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਜਾਣਾ ਸੀ ਕਿਤੇ ਸੀਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਿਆ। ਸਲਾਮ